اچھا میں آخری چیز، میں نے جب 23 سال پہلے پولیٹکس میں آیا تھا میں نے ایک چیز کہی تھی، وہ میں آج اس پہ اپنی تقریر ختم کرتا ہوں۔ پاکستانیوں، 23 سال پہلے میں نے ایک چیز کہی تھی، میں اس پہ اپنی بات ختم کرتا ہوں، اور وہ یہ تھا کہ نہ آج تک میں کبھی کسی کے سامنے جھکا ہوں، سوائے اللہ کے، اور انشاءاللہ کبھی اپنی قوم کو کسی کے سامنے نہیں جھکنے دوں گا، انشاءاللہ۔